عالم السلام کا مولوانا فرمائیے، یا غریب نواز پورے ہندوستان میں،
امن سچین کی زندگی عطا فرمائیے سب بچوں کو لمبی دوست سے مالا مال فرمائیے سب بچوں کو پڑھائی لکھائی میں کامی فرمائیے یا غریب نواز جیسے ان سب کو آپ کی بارگاہ میں بلایا ہے میں سب کو حج بیت الحرم نصیب فرمائیے سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جانے کی توفیق عطا فرمائیے کرم فرمائیے حضور آپ جس زمانے میں کوئی شاہ نہیں اور غدا نواز کوئی ایسی بارگاہ نہیں خراب ہستہ پھرا لے کے انتجا اور پایا نہ کئی منزل مقصود کا پتا آخر تیرے کرم نے پکارا ادھر تو آ حاضر ہوں در پہ دیتا ہوا صدا خواجہ آپ گناہ گاروں کے کار ساز ہو اور بندے گناہ سے کیا بندہ نماز ہو غریب نواز بندہ نوازی ادا فرمائیے حیدر بھائی ادا فرمائیے کہ جن لوگوں نے آپ کے غلامان غلام سے آپ کی بارگاہ میں دعا کرنی کہ غریب نواز اپنے غلامان غلامان غلام کی دعاؤں قبول فرمائیے جن لوگوں نے آپ کے نام کا نذرانہ آپ کے غلامان غلام کو یہ حسن نذرانہ قبول ادا فرمائیے اللہ کے محبوب کی تربت کا تصدق شان شہداء کی عظمت کا تصدق کریم نواز سب کو اپنے نواز سے نعمت بخش دیجیے بخش عالم آپ کے دربار ہے غریب نواز بگڑ دامے بلا افتادا کشتی صحیح فانو شکیس تارات کشتی حق کے خواجہ عثمان ہرمنی غلط بنیا معین الدین حسن چشتی سنجری سما اجمیری تائر رسول غریب نواز مدد دنیا قطب الدین چشتی مدد دنیا فخر الدین چشتی مدد دنیا ضیاء الدین چشتی مدد دنیا عصام الدین چشتی سب کی پال لگا دو وشتی غریب نواز کرم فرمائیے حضور کرم فرمائیے کرم کرم کے تمہارے رسول و غریب نواز آپ ہی نے ہند کو گلشن کرا غریب نواز ایک نظر آپ کی کافی ہے مولا عمر بھر کی نہیں ہے رحم کے لیے کرم کے لیے غریب نواز آپ کی ایک نظر کافی ہے مولا عمر بھر کے لیے کرم فرمائیے حضور کرم فرمائیے حق کے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ پتر و شاعر اپنے پڑھ دوں والے خیال رکھے آگے جو مسابقہ کریں آپ لوگ آگے آ جائیے اپنا پڑھ سمجھ لے لوگوں بھیڑ میں تصویر